दुख बहु परेशान किता करम शबीरा दुख बहु परेशान किता मोबाइल भी प्यारे नी बंदे वीडियो भर लेंदे जी करम शाद नजारे बंदे वीडियो भर लेंदे करम शाद नजारे दुखियां नू तेरियां लोड़ा तेरे बूहे लगे दिल मोड़ा दुखियां नू तेरियां लोड़ा। उम्मीद करता हूँ कि आपको मौसीकी बहुत पसंद आई होगी। मौसीकी से आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि आज का हमारा व्लॉग जो है वो पीर द खारा दरबार के बारे में है, और ये उस व्लॉग का दूसरा हिस्सा है। पहले हिस्से में हमने दरबार के बारे में जाना, और उसके बाद हाइकिंग जो है वो दरबार से चिल्लागाह तक जो हाइकिंग है उसके बारे में बात हुई। और अभी मैं मौजूद हूँ पीर द खारा या पीर साहब जो थे पीर करम शाह साहब, उनकी चिल्लागाह के पास। तो आइए आपको दिखाता हूँ चिल्लागाह के मनाजिर। ये वो जगह है जहाँ पर पीर साहब ने चिल्ला किया था 40 रोज़ का, और ये इसकी जो जहाँ पे दरबार है वहाँ से इसकी जो ऊंचाई है वो काफ़ी ज़्यादा है, और यहाँ पे हाइकिंग करके आना पड़ता है। और आने का दूसरा जो ज़रिया है वो चेयर लिफ्ट है। पीर द खारा जो जगह है, इसको पीर द खारा इसलिए कहा जाता है पीर साहब की मुनासबत से कि यहाँ पे खारे पानी का चश्मा हुआ करता था। तो उस चश्मे की और से लोग उसके पानी से शिफा पाते थे, कि वो कहते हैं कि वो नमकीन पानी का चश्मा था। तो इसको पीर साहब की करामत समझ लें या नमकियात की वजह से, या जो भी वजह थी, तो इस मुनासबत से इस जगह का नाम पीर द खारा पड़ गया। तो ये पीर द खारा जो साइट है, जो चिल्लागाह है, ये उसके अतराफ़ के मनाजिर मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जो कुदरत है वो अपने पूरे रंगों के साथ जलवागर है। चिल्लागाह से आगे दाएं साइड पे एक छोटा सा ट्रैक जाता है जो मैन मेड ट्रैक है। ये ट्रैक आगे एक तालाब की तरफ जाता है। ये जो तालाब आप वीडियो में देख रहे हैं, ये अब तो गंदे, इसमें आपको नज़र आ रहा होगा कि गंदा पानी जमा है इस तालाब में। कहा यह जाता है, बल्कि आपने भी बुज़ुर्गों से सुना होगा, कि यहाँ पे पहाड़ के ऊपर इस तालाब में लोग गुस्ल करते थे और शिफा पाते थे। लेकिन अब ये तालाब जो है ये अबेंडन पड़ा हुआ है। हो सकता है कि यहाँ पर नहाने पर या गुस्ल करने पर पाबंदी लगा दी गई हो। अभी मैं इस तालाब से भी आगे की तरफ जो पहाड़ है उसकी तरफ जा रहा हूँ। ये देखें, यहाँ पे एक बिल्कुल जगह हमवार हो जाती है, और ये इस पहाड़ के अतराफ़ के मनाजिर हैं। ये बिल्कुल एक फ़्लैट जगह है। यहाँ पे आप खड़े होके चारों तरफ का नज़ारा कर सकते हैं। ये देखें, ये 360 व्यू है इस जगह से। ये मैं जिस मकाम पे खड़ा हूँ ये काफ़ी बुलंदी पर यह जगह वाक़ है। इसके साथ ही गहरी खाई है। ये आप शायद मैं वीडियो
کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو ویڈیو میں دکھا سکوں۔ جب برسات ہوتی ہے تو بارش کا پانی اس کھائی میں سے ایک ندی نالے کی صورت میں گزرتا ہے۔ یہاں پہ انتہائی نیچرل سا انوائرمنٹ ہے۔ یہاں سے اس جگہ پہ کھڑے ہو کے آپ پیردہ کھارا جو ولیج ہے جو وہاں اس کا نظارہ کر سکتے ہیں، اور اطراف کا جو میدانی علاقہ ہے اس کا نظارہ کر سکتے ہیں، اور یہاں سے جو دربار پیردہ کھارا پیر صاحب کا جو دربار ہے اس کا منظر بہت ہی شاندار ہے۔ یہ دیکھیں درختوں کے عقب میں خوبصورت سفید رنگ کا جو گنبد ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اور یہیں پیچھے دربار کے عقب میں موٹر وے ہے جو سالٹ رینج کا سینہ چیرتے ہوئے گزرتی ہے۔ جب یہ موٹر وے سے گزریں تو آپ موٹر وے سے بھی دربار اور چلا گاہ کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ یہ جگہ مذہبی حوالے سے تو بہت اہمیت رکھتی ہے کہ مذہبی جو ریلیجیس ٹورزم ہے اس کے حوالے سے بھی اس کو ڈیولپ ہونا چاہیے، اور لوگ اس جگہ کا رخ کرتے ہیں اپنی مرادیں اور منتیں پانے کے لیے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ سیاحتی حوالے سے بھی اس جگہ کی جو خوبصورتی ہے وہ بہت باکمال ہے، بہت اعلیٰ سینری ہے یہاں پہ، تو اس کو سیاحتی حوالے سے بھی ڈیولپ کیا جا سکتا ہے۔ اگر حکومت اس جگہ پر توجہ کو دے تو یہ یہاں پہ کے جو مناظر ہیں، جو سینری ہے وہ بہت ہی باکمال ہے، بہت خوبصورت ہے۔ پہاڑوں کے دامن میں دربار اور چلا گاہ اور اطراف کے جو مناظر ہیں یہ آنکھوں کو خیرہ کر دیتے ہیں۔ اگر آپ نے پہلے کبھی اس جگہ کا وزٹ نہیں کیا تو میں آپ کو دعوت دوں گا کہ آپ اس جگہ پہ ضرور آئیں۔ مذہبی حوالے سے بھی یہ جگہ آنا چاہیں تو آپ کی عقیدت ہے، آپ آ سکتے ہیں، لیکن سیاحتی حوالے سے اس جگہ کو ایکسپلور کرنے کے حوالے سے بھی آپ کو ضرور آنا چاہیے۔ جی ابھی ہمارا واپسی کا سفر شروع ہو چکا ہے۔ واپسی بھی میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ میں واپسی کا سفر جو ہے وہ چیئر لفٹ کے ذریعے کروں گا، کیونکہ آتے ہوئے میں نے ہائیکنگ کی تھی جو کہ ایک بالکل منفرد تجربہ تھا، اور واپسی پہ میں چاہتا تھا کہ میں چیئر لفٹ سے بھی نیچے کے جو مناظر ہیں وہ دیکھ سکوں۔ وہ دیکھیں نیچے لوگ ہائیکنگ کرتے ہوئے دربار کی طرف چلا گاہ کی طرف جا رہے ہیں، اور اوپر سے چلا گاہ یہ جو میں ابھی چیئر لفٹ میں بیٹھا ہوں، چیئر لفٹ اب ابھی نیچے کی طرف جا رہی ہے، تو یہ بھی بہت ہی پرلطف تجربہ ہے چیئر لفٹ سے چلا گاہ سے نیچے دربار کی طرف آنا، کیونکہ یہ اس جگہ کی خوبصورتی جو ہے وہ ویسے ہی ناقابل یقین ہے۔ اتنی خوبصورت مناظر ہیں یہاں کے سالٹ رینج کے، تو اوپر سے چیئر لفٹ سے ان جگہوں کو دیکھنا یہ بھی ایک منفرد تجربہ ہے۔ تو آج کا ہمارا جو ولاگ تھا وہ یہیں تک تھا۔ آپ سے انشاءاللہ کسی نئے ولاگ میں، نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے یعنی شاہد رضوان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔